कबा की तामीर और तजबिसत से 5 साल कबल। हाफिज ब्याकी ने हज़रत खज्जा के साथ निकाह से कबल तामीर कबा का जिक्र किया है, और मशहूर ये है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की शादी के बाद कुरैश ने कबा की तामीर और तजदीद का काम 10 साल बाद किया। इसके बाद हाफिज ब्याकी ने अहद इब्राहिम में कबा की तामीर का जिक्र किया है, और इब्न अब्बास की सही बुखारी वाली रवायत बयान की है, और अहद आदम से तामीर कबा की इसराइली रवायात नकल की है, जो दुरुस्त और सही नहीं, क्योंकि नस कुरान का तकाजा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही इसके अव्वल पानी और मुअस्सिस हैं। इससे पहले यह क़िता अर्ज़ मोहतरम और मुक़द्दस था, और अज़ल से ही यह क़िता ज़मीन पाकीज़ा और अशरफ था। कुरान पाक 97:3-96। पहला घर जो लोगों की इबादत के लिए बनाया गया था वो वही है जो मक्का में है, वो बाबरकत और लोगों के लिए मुजिब हिदायत है। इसमें खिली निशानियां हैं इब्राहीम के खड़े होने की जगह, और जो इसमें आए अमान में हुआ अल्लाह के लिए लोगों पर इस घर का हज करता है जो इस तक चल सके। सबसे पहली मस्जिद अबूज़र की मुत्तफ़िक़ अलैहि रवायत में है कि मैंने दरियाफ्त किया आ रसूल अल्लाह सबसे पहले किसी मस्जिद की तामीर हुई। आपने फरमाया मस्जिद हराम की। मैंने पूछा फिर किसकी? तो फरमाया मस्जिद अक्स की, इसके मुअस्सिस और बानी यकूब अलैहिस्सलाम है। मुत्तफ़िक़ अलैहि रवायत में है कि बेशक मक्का मुकर्रमा को अल्लाह ताला ने अज़ल और ज़मीन और ज़मान की तख़लीक़ के रोज़ से ही मोहतरम करार दिया है। वो ता क़यामत हुर्मत इलाही की वजह से मोहतरम और मुकर्रम है। हाफिज़ ब्याकी अबू अब्दुल्ला हाफिज़ अबू बदुल्ले सफ़ार अहमद बिन मेहरान अब्दुल्ले इसराइल अबू मुजाहिद अब्दुल्ला बिन उमरों से रवायत करते हैं कि बैत अल्लाह ज़मीन की तख़लीक़ से 2000 साल कबल मौजूद था। वाज़ा अलर्स मुद्दत 84/3, यानी ज़मीन इसके नीचे से फैलाई जाएगी। अबू की मंसूर ने मुजाहिद से मताबात की है। इसराइली रवायात का पुलंदा इमाम इब्न कसीर रहमाउल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि यह हदीस निहायत गरीब है। गोया ये रवायत किताबों की उन 2 गठड़ियों में से है जो जंग में अब्दुल्ला इब्न उमरों को दस्तयाब हुई थीं। ये इसराइली रवायत का पुलंदा थीं। हाफिज़ ब्याकी अबू अब्दुल्ला अल हाफिज़ जफ़र मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बगदादी बिन उस्मान अबू साले जहन इब्न लहसया यजीद बिन इब्बी अल-खैर अब्दुल्ला बिन उमरो बिन आस से बयान करते हैं, आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को आदम और हवा के पास भेजा कि मेरी इबादत के लिए एक घर तामीर करो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने निशानदही की, आदम अलैहिस्सलाम ने बुनियाद खोदी और हवा अलैहिस्सलाम ने मिट्टी निकाली। बुनियाद इतनी गहरी खोदी के नीचे से पानी निकल आया, वहां से आवाज आई, हिस्बिक आदम आदम, बस इतना काफी है। जब तामीर कर चुके तो अल्लाह ताला ने इसके तवाफ का हुक्म फरमाया, और ये आवाज आई कि तुम अव्वल बशर और पहले इंसान हो, और ये अल्लाह का पहला घर है। फिर जमाना गुजरता गया, यहां तक कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने भी इसका हज किया। फिर वक्त गुजरता रहा कि हजरत इब्राहीम ने इसकी बुनियादें उस्तवार कीं। इमाम ब्याकी कहते हैं कि इस मरफू रवायत में इब्नुल हिया अलैहिस्सलाम मुनफरिद है। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि वो ज़ईफ़ रावी है, और इस रवायत का अब्दुल्ला बिन उमरों पर मौकूफ़ होना ज़्यादा कवी और दुरुस्त है। वल्लाह अलम। रबी शाफी सुफियान इब्बी लबीद मोहम्मद बिन काब कर्ज़ किसी और से बयान करते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ने हज किया, और उनसे फरिश्तों ने कहा अपना हज पूरा करो, हमने अब से पहले 2000 साल तक हज किया है। यूनस बन बिकियर उर्वा बिन ज़ुबैर से नकल करते हैं कि मासिवाए हूद और साले अलैहिस्सलाम के हर पैगंबर ने बैत अल्लाह का हज किया है। इमाम इब्न कसीर रहमाउल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि इससे पहले हम उन दोनों नबियों का हज कराना बयान कर चुके हैं। मतलब यह है कि इस क़िता मुबारक और बुक़ा मुक़द्दसा का हज था, गो वहाँ इमारत न थी। वल्लाह अलम। ब्याकी खालिद बिन अरवे से रवायत करते हैं कि किसी शख्स ने अली रज़ी अल्लाह अन्हु से इन अव्वल बैत वज़ा लिलनास लिलज़ी बिबू मुबारका 3/96 की बाबत दरियाफ्त किया वो रोए ज़मीन पर पहला घर है जो बनाया गया था। तो उन्होंने बताया कि नहीं, बल्कि ये अल्लाह का वो पहला घर है जिसमें लोगों के लिए खैर व बरकत है, रहनुमाई है, इसमें मकाम इब्राहीम है, और जो इसमें दाखिल हो जाए वो अम में होता है। कबाउल्लाह की तामीर और हजर अस्वद। अगर चाहो तो मैं आपको इसकी तामीर की कैफियत से आगाह कर दूं। वो इस तरह है कि अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि मेरी इबादत के लिए ज़मीन पर एक घर तामीर करो। ये सुनकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम दिल गिरफ्ता हुए तो अल्लाह ताला ने एक मखरूती शक्ल का बगूला पैदा किया। वो दोनों बाप बेटे एक दूसरे कत आगे पीछे चल रहे थे कि बगूला रुक गया और सांप की
طرح بیت اللہ کے مقام پر توق کی شکل اختیار کر گیا۔ اس مقام پر ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ جب حجر اسود تک دیوار بلند ہو گئی تو اسماعیل علیہ السلام کو کہا حجر اسود تلاش کر کے لاؤ، تو وہ کوئی پھر لائے اور وہاں حجر اسود موجود پا کر دریافت کیا۔ یہ آپ کو کہاں سے میسر ہوا؟ تو بتایا اسے وہ لایا ہے جس نے تجھ پر اعتماد نہیں کیا، اسے جبرائیل علیہ السلام آسمان سے لائے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی تکمیل کی۔ حجر اسود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصب فرمایا۔ پھر عرصے کے بعد بیت اللہ گر گیا تو عمالقہ نے اس کی تعمیر کی، پھر شکتے ہونے پر جرہم نے اس کی تعمیر کی، پھر گرا تو قریش نے اس کی تعمیر کی۔ رسول اللہ اس وقت جوان تھے جب حجر اسود کے نصب کا موقع آیا تو شدید اختلاف پیدا ہوا۔ یہ فیصلہ طے پایا کہ جو شخص اس دروازے سے سب سے پہلے داخل ہوگا اس کو ہم حکم تسلیم کر لیں گے۔ چنانچہ رسول اللہ اس دروازے سے پہلے داخل ہوئے تو اپنے فیصلہ فرمایا کہ حجر اسود کو ایک چادر میں رکھیں اور جملہ قبائل مل کر اس کو اوپر اٹھائیں۔ ابو داؤد تلس، حماد بن سلمہ قیس اور سلام سماک بن حرب خالد بن ارہ علی رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ جرہم کے بعد جب بیت اللہ گر گیا تو قریش نے اس کی تعمیر کی۔ جب حجر اسود نصب کرنے کا موقع آیا تو شدید اختلاف پیدا ہو گیا کہ حجر اسود کو نون نصب کرے۔ چنانچہ باتفاق رائے یہ طے پایا کہ جو شخص اس دروازے سے پہلے داخل ہو وہی نصب کرنے۔ چنانچہ رسول اللہ اس دروازے باب بنی شیبہ میں سے سب سے پہلے تشریف لائے تو اپنے حجر اسود کو ایک چادر میں رکھنے کا حکم دیا اور ہر خاندان کے ایک ایک فرد کو چادر تھامنے کا فرمایا، تو سب نے حجر اسود کو اوپر اٹھایا اور اپنے حجر اسود الفاٹے کر وہاں نصب کر دیا۔ یعقوب بن سفیان ابن شہاب سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ کے ایام بلوغت میں ایک خاتون کعبہ کو خوشبو کی دھونی دینے لگی تو اس کے اود ان سے ایک چنگاری اڑ کر کعبہ کے خلاف پر جا گری، تو وہ غلاف جل کر راکھ ہو گیا تو قریش نے کعبہ کو مسمار کر دیا۔ تعمیر کے وقت جب حجر اسود کے نصب کرنے کا موقع آیا تو نزاع پیدا ہو گیا، تو بحث و تمہیز کے بعد فیصلہ ہوا کہ جو شخص پہلے آئے ہم اسے حکم تسلیم کر لیں گے۔ چنانچہ رسول اللہ سب سے پہلے تشریف لائے، آپ کے کندھے پر چادر تھی، چنانچہ سب نے اللہ آپ کو حکم تسلیم کر لیا۔ آپ علیہ السلام نے حجر اسود کو کپڑے میں رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا، وہ کپڑے میں رکھ دیا گیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے ہر خاندان کے رئیس کو چادر کے کونے کو پکڑنے کا ارشاد فرمایا اور خود دیوار پر چڑھ گئے۔ انہوں نے کپڑے کو اوپر اٹھایا اور آپ علیہ السلام نے حجر اسود اٹھا کر نصب کر دیا۔ آپ نے حجر اسود تھا کر نصب کر دیا۔ آپ علیہ السلام کی عمر اور شرافت و نجابت میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا، یہاں تک کہ بعثت کے قبل ہی آپ کو لوگ امین کہتے تھے۔ جانور ذبح کرتے تو آپ کو تلاش کر کے دعا کی التجا کرتے۔ یہ روایت سیر زہری سے ماخوذ ہے۔ اس میں یہ بات بڑی عجیب کہ ہے بلوغت کے ایام میں فلما بلغ الحلم، حالانکہ مشہور یہ ہے کہ آپ کی عمر اس وقت 35 سال تھی۔ بقول موسیٰ بن عقبہ کعبہ کی تعمیر بعثت سے 15 سال قبل تھی۔ مجاہد عروہ اور محمد بن جبیر بن متم وغیرہ کا یہی قول ہے، واللہ علم۔ حرب فجار اور کعبہ کی تعمیر کے درمیان 15 سال کا وقفہ تھا۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حرب فجار اور فضول ایک ہی سال میں واقع ہوئے۔ اس وقت رسول اللہ کی عمر مبارک 20 سال تھی۔ یہ قول ابن اسحاق کے قول کی تائید کرتا ہے۔ اسرین و تعمیر کعبہ کے لیے کعبہ کا انہدام اور اس کی وجہ۔ موسیٰ بن عقبہ کہتے ہیں کہ قریش نے کعبہ کی اسرین و تعمیر اس بنا پر کی کہ جو بند انہوں نے تعمیر کیا تھا وہ سیلابی طغیانیوں کی وجہ سے خراب اور منہدم ہو چکا تھا۔ بیت اللہ کے اندر پانی داخل ہونے کا خطرہ پیدا ہو چکا تھا، نیز ملے نامی شخص نے کعبہ کی خوشبو چرائی تھی۔ اس وجہ سے کعبہ کی عمارت کو مضبوط بنانے اور دروازے کو اونچا نصب کرنے کا ارادہ کیا کہ ان کی اجازت کے بغیر کوئی اندر نہ داخل ہو سکے۔ چنانچہ اس کے لیے عملہ اور سرمایہ اکٹھا کیا، پھر اسے مسمار کرنے کا ارادہ کیا۔ وہ اسے مسمار کرنے سے سخت مضطرب اور پریشان تھے، چنانچہ ولید بن مغیرہ نے اوپر چڑھ کر گرانا شروع کیا تو دیکھا دیکھی اور لوگ بھی اس کام میں لگ گئے۔ جب بنیاد کھودنے لگے تو اس کو زیادہ گہرا تہ کھود سکے۔ تعمیر کے دوران ایک اندھے کا ظہور۔ بعض لوگوں کو خیال ہے کہ پورے بیت اللہ کا اتنے بڑے اژدھے نے احاطہ کیا ہوا تھا کہ اس کا سر دام کے ساتھ ملا ہوا تھا، اور وہ اس سے سخت خطرہ محسوس کر رہے تھے کہ کہیں یہ ہلاکت کا باعث نہ ہو، کیونکہ کعبہ قریش کا حرص جان اور دوسرے لوگوں میں ان کی قدر و منزلت کا باعث تھا۔ چنانچہ بہت متفکر اور نہایت متذبذب تھے کہ مغیرہ بن عبداللہ بن عمرو بن مخزوم نے چند
ناصحانہ کلمات کہے اور ان کو اتحاد و اتفاق کی تلقین کی، حسد و عناد سے نفرت دلائی اور اس کی عمارت کو 4 حصوں میں تقسیم کرنے کا خیال ظاہر کیا اور اس تعمیر میں حرام مال خرچ کرنے سے روکا۔ جب انہوں نے ان پاکیزہ خیالات کا اظہار کیا تو اژدھا نظروں سے غائب ہو گیا۔ اللہ کی طرف سے یہ ایک نیک فالی تھی۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس اژدھا کو ایک پرندے نے اٹھا کر جیاد کی طرف پھینک دیا تھا۔